لله رب العالمين الصلاة والسلام على أنبيائه ورسله أجمعين. تكليف کرو اونچی آواز نال صلوات پڑھو. والا وزیر ہی و خلیفت ہی و ابن ام ہی امیر المومنین و امام المتقین علی ولی اللہ بلند صلوات مرشد علی دیدا عجب مفتی ہے. ایک رباعی پڑھ لو. عجب مفتی ہے ہم سے پوچھتا ہے طنز میں ڈھل کر تولا کس کو کہتے ہیں تبرا کس کو کہتے ہیں. تھوڑا جا بیدار ہونا نا. ٹائم تسی اگے ہی سن لے ابھی محدود ہے. اپنے ٹائم دے اندر اندر نماز پڑھن دی کوشش کر. عجب مفتی ہے ہم سے پوچھتا ہے طنز میں ڈھل کر تولا کس کو کہتے ہیں تبرا کس کو کہتے ہیں. عرض کریں وہاں کعبے کے چکر اور یہاں شیطان پہ پتھر. تولا اس کو کہتے ہیں تبرا اس کو کہتے ہیں. دھکے بیٹھے ہو. مولا حسین وسط رکھنے. وہ جس کے گھر میں جی عجب مفتی ہے ہم سے پوچھتا ہے طنز میں ڈھل کر تولا کس کو کہتے ہیں تبرا کس کو کہتے ہیں. وہاں کعبے کے چکر اور یہاں شیطان پہ پتھر. تولا اس کو کہتے ہیں تبرا اس کو کہتے ہیں. وہ جس کے گھر میں توجہ ہے نا. وہ جس کے گھر میں ولا کا شجر نہیں ہوتا وہ اپنے باپ کا ہوتا ہے پر نہیں ہوتا. تو سامنے دار ہونا ہے تو میں پڑھنا ہے نا. وہ جس کے گھر میں ولا کا شجر نہیں ہوتا وہ اپنے باپ کا ہوتا ہے پر نہیں ہوتا. عرض کریں یہ جانی ماز ولا ہے سکون سے بیٹھو ادھر ادھر کا تماشا ادھر نہیں. سبحان اللہ. میرے مرشد علی نو نہ کوئی ودا سکتا ہے تے نہ کوئی ودائی دا گٹائی دا انہوں جدی کو حد دو. وہ جس کے گھر میں ولا کا شجر نہیں ہوتا وہ اپنے باپ کا ہوتا ہے پر نہیں ہوتا. یہ جانی ماز ولا ہے سکون سے بیٹھو ادھر ادھر کا تماشا ادھر نہیں ہوتا. عرض کریں علی نے خود کو سمیٹا ہے ایک نکتے میں وگرنہ تم سے علی مختصر نہیں ہوتا. ایک صلوات مرشد علی دے داتے ہو چہوا.
ایک نے آکھا اچھا جی لو جی قصیدہ بانیان دا حکم ہے وہ پڑھنا ہے ایک اپنی مرضی نال سائی انہاں دا بڑا پرانا قصیدہ بزرگاں میں نوا کہا پہ ایک بزرگاں لہا قصیدہ بھی پڑھی ہے تو لہذا چلو جڑے چٹیاں دیڑیاں لے میرے بزرگ تشریف فرمائے میں انہاں واسطے ایک بڑا پرانا قصیدہ ایمیں دلی چاہ گیا تو میں پڑھ دیا من سردار ایسا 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 یار سمجھ آ رہی ہے نا قبلہ میں کی کہہ رہا ہوں من سردار ایسا کیڑے فرد سانی دے پوری توجہ من سردار ایسا من سردار ایسا من سردار ایسا من سردار ہاں بھائی کیڑے ایسا جنہاں نال رل کے جنہاں نال رل کے ونجنا اے پار ایسا سردار بسم اللہ کرا خیر حیدری تہاڈیاں زندگیاں مولا حسین بڑا سادی جی گل ہے جنہاں نال رل کے ونجنا ہے پار اساں من سردار اساں من سردار اساں سردار ایسا من سردار ایسا جنہاں نال رل کے جنہاں نال رل کے ونجنا اے پار ایسا من سردار ایسا من سردار درود اچھی آواز نہ پڑھوا لے محمد ذات کوئی لمبی چوڑی تمہید نہیں رجویا کوئی اور جگہ ہوتی تو چلو میں گلنا شلنا کرتا مگر تواڈے تو سن کے سارے ذکر کرتے نے شیر ملاز آؤ نبی فرمایا میرے بارہ وزیروں سے نبی فرمایا میرے بارہ وزیروں سے سچ دسن والے رب دے مشیر حسن بارہ وزیر حسن بارہ وزیر حسن کس جاتے لکھے ہوئے کس جاتے لکھے ہوئے ڈٹھے نہیں چار ساں شیر ملاز آؤ چند بھائیاں بڑا مزے نال شیر سنیا ہے تے کچھ دے اتوں لنگ گیا ہے شیر ملاز آؤ میں لمبیاں گلاں چ نہیں پینا چاہندا پھر سے کدی سمجھا کے پڑھ دیاں گا نیارے حسین پوری توجہ جڑا دوجا شیر پڑھن لگا شاید تواڈی ذہن چ آ ہی جائے پہ میں کی پیا نا ایک سلوات اچھے آواز نہ پڑھو نا سر چلو دنیاوی عام جی ایک گل کرنا نیارے حسین پوری توجہ بھائیاں نال بھائیاں دیاں ڈٹھیاں نیاریاں بھائیاں نال بھائیاں دیاں
ਡਿੱਠੀਆਂ ਨੇ ਯਾਰੀਆਂ ਇਸ ਨਾਲੋਂ ਵੱਧ ਵੀ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀਆਂ ਕੁਝ ਕੁਝ ਯਾਰੀਆਂ ਕੁਝ ਕੁਝ ਯਾਰੀਆਂ ਸਹੁਰੇ ਦਾ ਕੋਈ ਜਵਾਈ ਸਹੁਰੇ ਦਾ ਕੋਈ ਜਵਾਈ ਡਿੱਠਾ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਸਾਂ ਹਾਏ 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 ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਵਸਤਰ ਚਲੋ ਸ਼ੁਕਰ ਯਾਦ ਤਾਂ ਹੈ ਜੀ ਭਾਈਆਂ ਨਾਲ ਭਾਈਆਂ ਦੀਆਂ ਜਿੱਥੀਆਂ ਨੇ ਯਾਰੀਆਂ ਇਸ ਨਾਲੋਂ ਵੱਧ ਗਈ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀਆਂ ਕੁਝ ਕੁਝ ਯਾਰੀਆਂ ਕੁਝ ਕੁਝ ਯਾਰੀਆਂ ਸਹੁਰੇ ਦਾ ਕੋਈ ਜਵਾਈ ਸਹੁਰੇ ਦਾ ਕੋਈ ਜਵਾਈ ਡਿੱਠਾ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਸਾਵਨੇ ਸਰਦਾਰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਉੱਚੇ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਪੜੋ ਸਾਈਆਂ ਦੀਆਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਇੱਕ ਹੋਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁਰਾਣਾ ਹੀ ਨਾ ਸੁਣਾ ਦੇ ਅੱਛਾ ਜੀ ਚਲੋ ਜੀ ਇਹ ਵੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਵੀ ਅਲੀ ਜਾ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ ਸਾਇਕ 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 ਵੀ ਅਲੀ ਜਾ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ ਸਾਰੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪਣੇ ਬੇਗਾਨੇ ਵਿੱਚੋਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਘੋਲਿਆ ਮਸ਼ਰਕ ਤੋਂ ਮਗਰਬ ਤਾਈਂ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਸਭ ਜਾਈ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਨੂੰ ਫੋਲਿਆ ਹੋ ਪਰ ਇੱਕ ਵੀ ਅਲੀ ਜਾ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ ਅੰਧੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਸਰਦਾਰ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦਾ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਵਿੱਚ ਨੂਰ ਦੇ ਖਾਨ ਮਿਲਾ ਦੇਣਾ ਹੈ ਤਾਜਿਸ਼ ਬੰਦੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਅੰਦਰ ਹੈ ਨਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਪਾਬੰਦੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੈਯਮ ਨੀ ਪੀਰ ਅਲੀ ਮੰਨਿਆ ਜਿਹਦੇ ਬਾਦ ਬੁਲੰਦੀ ਸਾਇਕ ਵੀ ਅਲੀ ਜਾ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ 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 ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਨਾ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਸ਼ਿਲਮ ਲਾ ਜਾਓ ਮੈਂ ਜਾ ਮਜਬੂਰੀ ਇਹ ਮੇਰੀ ਮੈਂ ਕਰ ਸਾ ਗੱਲਾਂ ਸੱਚੀਆਂ ਜ਼ਮਾਨਾ ਜਾਣਦਾ ਏ ਬੜਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਮੈਂ ਹਾਂ ਅਲੀ ਦੇ ਜ਼ਾਕਰਾਂ ਚੋ ਸਾਈ ਮਨਜ਼ੂਰ ਮੈਂ ਹਾਂ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਜਾ ਨਾਰਾ ਤਾਂ ਬਾ ਜਮਾਤ ਮਾਰੋ ਸਾਰੇ ਮੈਂ ਮਜਬੂਰੀ ਮੇਰੀ ਮੈਂ ਕਰ ਸਾ ਗੱਲਾਂ
سبحان اللہ مولا حسین وستا رکھن تاکہ آمد شاد تے آباد رہے چلے جی جی وہ بھی پڑھ لیں پیر بنایا خاتون دے بابے نو چھڑ کے جندی کل مخلوق ریا شیر ملازاو ٹر گا لکھ کے دنیا تو سائیاں دے قدمہ چھون دس محرم فضائل دا شیر بیا پڑھنا پترا بھیراوا بطری جیاں دیا لاشائیں چھو حسین سجدہ شکر ادا کیتا شیطان آ کیا میرے اللہ بڑا صابر ہے حسین من گیا مگر آج سورج دی ساری گرمی حسین دے تن تے پا پھر تیرا شکر ادا کرے تے میں من جاؤں گا حسین صابر ہے سجدے چو سر چا کے شیطان رزیل دے پاسے ویکھ کے حسین بادشاہ فرمایا سنے گال سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ